شالامار ہاسپٹل لاہور میں لیپروسکوپک بیٹریاٹک سرجن ڈاکٹر معاذل حسن اور ڈاکٹر رضوان احمد خان کی زیر نگرانی لیپروسکوپک سرجری کی تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ سرجری ورکشاپ میں بیریاٹک اور لیپروسکوپک سرجن ڈاکٹر معاذل حسن اور ڈاکٹر رضوان احمد نے ڈاکٹروں اور میڈیکل اسٹوڈینٹس کو جدید خطوط پر مشتمل لیپروسکوپک ڈیوائسز پر سرجری کی تربیت دی۔ شالامار ہاسپٹل لاہور میں جاری ایک روزہ تربیتی ورکشاپ میں ڈاکٹروں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر ڈاکٹر معاذل حسن کا کہنا تھا کہ جدید خطوط پر تربیت کے لیے اس طرح کی ورک شاپس کا انعقاد بہت ضروری ہے۔ بچوں کے لیے بہت اچھی ایکٹیویٹیز میں میں ڈاکٹر رضوان ہم یہ ان کے لیے کر رہے ہیں سرجیکل ڈپارٹمنٹ شالامار کا۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو بیسک ٹریننگ جو آپ نے انسانوں پہ جو آپ نے کی ہول سرجری جب بھی کرنی ہوتی ہے انلیس آپ کی پریکٹس نہ ہو، یہ سمولیٹر کہتے ہیں یا ٹرینرس کہتے ہیں، ان پہ پہلے آپ پریکٹس کرتے ہو تاکہ آپ کے ہاتھ کے جو موومنٹ ہیں جب آپ ہیومن باڈی پہ یوز کرو گے تو وہاں آپ کنفیوز نہ ہو۔ ورک شاپ میں شرکت کرنے والے شرکاء کا کہنا تھا کہ اس طرح کی تربیتی ورک شاپ سے ان کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا۔ اچھا ایکسپیرینس تھا، ہم لوگوں کو کافی انفارمیشن، بیسک انفارمیشن ملی لیپروسکوپک سرجری کے بارے میں، جیسے کہ سوچر، ٹائنگ، نوٹنگ اور بیسک اسکلس، گراسپر سے کیسے آپ نیڈل ہولڈر کیسے پکڑنا ہے، گراسپر کیسے پکڑنا ہے۔ اور شرکاء کی جانب سے تربیتی ورک شاپ کے انعقاد پر شکریہ ادا کیا گیا۔ علی رضا، آفتاب نیوز، لاہور۔